اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وعلى سيدنا وصلي عليه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب المرضي وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الميزان. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الراحمين. بھائی تعالیٰ ہم سب کی نماز جمعہ کو آپ کے بارگاہ میں قبول و منظور فرما. بھائی تعالیٰ کے پڑھنے پر ہمیں بھی کوئی غلطی کو کہیں کم بھی ہو تو معاف فرما. بھائی تعالیٰ اس بابرکت مہینے کے صدقے اور اس بابرکت دن کے صدقے ہم سب پر کرم فرما, ہم سب پر فضل فرما. بھائی تعالیٰ ہم سب کو صحت و سلامتی و لمبی عمر عطا فرما. بھائی تعالیٰ جتنے لوگ تیری مخلوق کی مدد کے لیے نکلے ہوئے ہیں, کام کر رہے ہیں, فوڈ پیکجز دے رہے ہیں, بھائی تعالیٰ اور سب پر اپنا خصوصی کرم فضا فرما. بھائی تعالیٰ شیخ الاسلام ڈاکٹر محمد طاہر القادری صاحب کو صحت و سلامتی و لمبی عمر عطا فرما اور ہم سب کو ان کا دست و بازو بننے کی ہمت و توفیق عطا فرما. بھائی تعالیٰ جتنے لوگ اس دنیا سے چلے گئے ہیں بھائی تعالیٰ سب کی بخشش فرما اور ان سب کو قبر میں تائیدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کی شفا نصیب فرما. بھائی تعالیٰ ہم سب کا خاتمہ بھی ایمان فرما و صلی اللہ تعالیٰ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ وبارک وسلم.